ਆਖਰੀ ਆਇਤ ਰਹਿ ਗਈ ਆਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਘਬਰਾਇਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣਾ ਫਮਨ ਕਾਨ ਯਰਜੂ ਲਿਕਾ ਰੱਬਹੀ ਫਲ ਯਅਮਲ ਅਮਲਨ ਸਾਲਿਹਨ ਵਲਾ ਯੁਸ਼ਰਿਕ ਬਿਇਬਾਦਤ ਰੱਬਹੀ ਅਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੋ ਮੇਰੀ ਰੱਬ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਜਾਏ ਮਨ ਕਾ ਨਾ ਯਰਜੂ ਲਿਖਾ ਰੱਬੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨਾਲ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਦੋ ਕੰਮ ਕਰੇ ਫਲ ਯਾਮਲ ਅਮਲ ਸਾਲਿਹ ਅਮਲ ਸਾਲਿਹ ਕਰੇ ਛੜਾ ਅਮਲ ਨਾ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ਵਾ ਸਕਦੇ ਜੇ ਅਮਲ ਬਖਸ਼ਵਾਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਉਮਤ ਰਸੂਲ ਦੇ 72 ਫਿਰਕੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਜਹੰਨਮ ਨਾ ਵੱਜੇਗਾ ਪਾਉਂਦੀ ਪਈ ਗੱਲ ਬਾਬਾ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆਖਰਤ ਤੇ ਚੱਲ ਸਕਣ ਉਹ ਵਲਾ ਯੁਸ਼ਰਿਕ ਬਿਇਬਾਦਤ ਰੱਬਹੀ ਅਹਦਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਚ ਕਹੀਂ ਕੂੰ ਸ਼ਰੀਕ ਨਾ ਕਰੇ ਅੱਲਾਹ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਉਹ ਆਇਆ ਤੇ ਜੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਬਿਨਾ ਕੋ ਵਾਕਈ ਮੁਸ਼ਰਕ ਕਰ ਛੋੜੇ ਮੈਂ ਆਖ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ ਤੇ ਟੱਪ ਗਈ ਹੈ ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਸ਼ਿਰਕ ਤੋਂ ਬਚਾਵਣ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਸਿਰਫ ਜ਼ਾਹਿਰ ਬੀਨ ਜਿਹੜੇ ਬਾਤਨ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੁਰਾਨ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਵਾਰਸਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਉਹ ਉਲਟਾ ਮੁਸ਼ਰਕ ਹੋ ਗਏ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮੌਲਾ ਸਾਦਿਕ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਮੌਲਾ ਮਲ ਅਮਲ ਸਾਲਿਹ ਮਲ ਅਮਲ ਸਾਲਿਹ ਮੌਲਾ ਸਾਲਿਹ ਅਮਲ ਕਿਆ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕਰਨ ਨਾਲ ਰੱਬ ਮਿਲਦੇ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ ਦਰ ਦੀ ਕਸਮ ਲਈ ਤੇ ਬਜੜੀ ਉਹ ਆਖੇ ਅਲ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਮਾਰਿਫਤ ਨਲ ਆਇਮਾ ਅਸਾਂ ਬਾਰਹਾਂ ਦੀ ਮਾਰਿਫਤ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਬਾਰਾਂ ਆਇਮਾ ਦੀ ਮਾਰਫਤ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਨਮਾਜ਼ ਅਮਲ ਏ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਖ ਗਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੌਣ ਕਿਆ ਬੇਟਾ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਨਮਾਜ਼ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਮੈਂ 73 ਫਿਰਕੇ ਦਾ ਹਰ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀਏ ਉਹ ਜੰਨਤ ਜਾਵੇਗਾ ਨਮਾਜ਼ ਅਮਲ ਏ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਨਹੀਂ ਰੋਜ਼ਾ ਅਮਲ ਏ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹਜ ਅਮਲ ਏ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਨਹੀਂ ਤਿਲਾਵਤ ਅਮਲ ਏ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਨਹੀਂ ਸਦਕਾ ਖੈਰਾਤ ਕੁਰਬਾਨੀ ਜ਼ਕਾਤ ਅਮਲ ਨੇ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਨਹੀਂ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਰਿਫਤ ਇਹ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਤਾਂ ਰੱਬ ਮਿਲ ਵੇਂਦੇ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੀ ਤਸੱਲੀ ਦੀ ਖਾਤਰ ਦੱਸੇ ਸੋ ਕਿਆ ਹੈ ਅਮਲ ਸਾਲੇ ਬਾਰਾਂ ਦੀ ਜਿੰਦਾ ਰਹੋ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਇੱਥਾਂ ਇਮਾਮ ਆਇਮਾ ਦਾ ਨਾਂ ਚਾਹੇ ਰਸੂਲ ਤੇ ਬਤੂਲ ਦੀ ਮਾਰਿਫਤ ਵੱਧ ਅਲੱਗ ਹੈ ਹਾਂ
سمجھ آئی ہے نا گل بابا یہ محلے آلہ پلے پودے میں گل اچھا ہوں عمل صالح ہے میاں مظہر میاں کاظم انہوں کی معرفت میاں اللہ حضرت جڑا ہوں اتنا ہی لکھ رہے ہیں میں سورہ فاطر کی ایک آیت پہ پڑھ رہا ہوں آیت ہے قرآن ہے روایت نہیں اللہ دے وَإِلَيْهِ يَسْعَدُ الْقَلِمُ الطَّيِّبُ وَالْعَمَلُ الصَّالِحُ يَرْفَعُهُ اللہ دے جڑے طیب کلمے وہ میرے پاسے عروج کردن تے جڑا صالح عمل ہے او کو میں اللہ آپ اتے گھنوے گا طیب کلمے خود بندن یا سعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ تے عمل صالح کو اللہ دے میں آپ گھن وینا میں کوشش ضرور شاہ کر رہتا بیٹھا جو ہر کے میرے اشارے سمجھ میں لیے جتنے عملی تسا کریں دے ہو اے جڑے موڈے دے بیٹھن اے لکھ دیں بس جڑے آسمانہ تو فرشتے آن دیں او گھن وین دیں اللہ قرآن چاہے نا جائل الملائکت رسلن اولی اجنحت مسنا و سلاسا و ربا اللہ دے میں فرشتے کئی بنائیں دو پر رہا لے کئی بنائیں ترائے پر رہا لے کئی بنائیں چار پر رہا لے سوچنا نہیں جڑی گل سمجھنا میں تو کوئی اختیار ہے اٹھی کھڑو میں گل وقت پوچھو پوچھو تو میرا حق ہے شک دی نجاست گھن کے میرا حق نہیں مسئلہ دو پرا لے سلاسا ترائے پرا لے ربا چار پرا لے یہ چلو دو تے چار پر تو سمجھ چاند تریجے پر دی کیڑی لوڑ ہے تریجا پر تو میرے مدر بے فائدہ نہیں جی میں ایک پر ہوئے اندر نال پکھی اڑ سکتے نہیں نا دو حسن تو اڑسی توازن رکھسی میں چار حسن تو اڑسی تریجے کا کیا فائدہ یہ فرشتے دے ذاتی پران دی گال نہیں جدا فجر دی نماز پڑھ دے ہو تو سان او ہے دو رکعت او جڑا فرشتہ چاویں دے جڑے آسمان تو لنگ دے فرشتے آدھن جازو مسنا او آگے وے دو پران آلا جنا مغرب پڑھ دے ہو ود فرشتے آدھن جازو سلاس او ترائے پر رہا لاغے جنا زہر اثر تے عشاء پڑھ دے ہو ود آدھن ہو چار پر رہا لاغے تو میں ہوں سمجھا ہونا تو کچھ روائنہ نہیں ہو چاہنا ہوں بھئی ہر عمل گھنوے دن فرشتے میں حکیم کبیرہ کریم بخشا آکھ گیا تو سر درب گئی ہے ہر عمل فرشتے گھنوے دن عمل صالح اللہ دے میں آپ گھنوے دن بات سہل مار کر سمجھ آ گئی گا جی میری تو اوشا ڈیوٹی ہے جنم یا گالی سنا ہاں پرانیاں تو ہر کوئی سنے دے سر اٹھائے میری آنکھیں چل پائے انہیں دی معرفت کو اللہ گنوے دے آپ کیا تھا کوئی جی نہیں تھیا بانس ڈٹھے مر رہے در آئے میں میاں صاحب اللہ کنو پوچھے ہے مالک تو ہے اکتا بے بدل میں تو جا بے نیاز ہے اے دو بے جڑے تلے نال لگے کھڑے نے یہ میں کوئی چکر ہی دی کھڑے ایک بے بدل ایک بے نیاز جسم تلے ہے کوئی نہ وقت بے نیاز اللہ ہو سمجھتے کو کہیں دی لوڑی کوئی نہیں کہ عمل صالح آپ گھنر دی کیڑی لوڑ پائے گئی ہے اور لے لے جرک بامی
تاکہ آخر تے تے سمجھ لے جو آخر حسین نے تے جو سورہ کہف پڑھدا تا اون دے پیچھے لتی تے کوئی ہوسی نا ہاں میری اکھے جاگ رکھے اللہ دے غزل پر اون دی بجائے ہے کوئی نماز پڑھے نماز ہو رہے میں ہو رہا ہوں نمازی ہو رہے اللہ جانے ہو یار میں جنگل وچ بیٹھا پڑھدا یا آبادی وچ ہیں دل تے میرا سوتے چڑھائی میں تے میرے پار نکلن میں اڑ بن جا اللہ دے نمازی ہو رہے نماز ہو رہے میں ہو رہا ایویں جڑا روزہ رکھ دے سوم بئی شاہ ہے یعنی روزہ سائم روزہ دار بئی شاہ ہے میں اللہ بئی شاہ ہاں جدا او شائی ہن مڈیاں غیر گھن نہیں میرے غیر ویندن جڑی نہ بار ہے مال دی معرفت ہے او میرا غیر نہیں میری ذات ہے گھبراہٹ تو نہیں پہ تین بابا اچھا ہوں عمل صالح گئے سمجھ اگلا جملہ آیا تھا کیا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا اپنے رب دی عبادت کہیں کو شریک نہ کرے یعنی صرف میں صاحب اللہ دے میری عبادت کرو ہوں میں ولدے سال تائیں یہ بحث بیٹھا کرا میں کو کہڑی خبر ہے قرآن کیا آر دے کوئی میرے گھر نہ تھے میرے اتنے نازل تھے جنہیں گھر نہ تھے انہیں کروں کیوں نہ پوچھوں اے ممبر حسینی دا خلاف میرے ہاتھ ہے سجے کھبے عباس دا علم ہے یہ اعتبار نہ ہوئی قرآن چاہیے میرے سر تیرا تیرے چھے میں مولا کو نے اپنے سلام پوچھے مولا اللہ دی عبادت کہیں کوئی شریک نہ کرو این کرو کیا مقصد ہے پر میں در اللہ اے آکھنا چاہ دے اے لاؤ یشرک بے ولایت امیر المومنین احدا اللہ دے خبردار علی دی ولایت جے کہیں کوئی شریک کی تو ہی سمجھی میں لال کہیں بے دی عبادت کی دی لا یشرک بے ولایت امیر المومنین احدا کہیں کو علی دی ولایت وچ شریک نہ کرے ایک جملہ آکھن تے دل ہے دعا کرائے جو میں کو اندر والا غزل فر اجازت دی وچ جو آکھ کہ اے خریدی گنن نہیں ہن ذرا سر چامنے گویڑ کرنے آیت آ دیے لا یشرک بے عبادت رب ہی احدا اپنے رب دی عبادت کہیں کوئی شریک نہ کرو قرآن دا وارث آ دے لا یشرک بے ولایت امیر المومنین احدا جو علی دی ولایت کہیں کوئی شریک نہ کرو یعنی کہ شیخ مائن آ لیا تو کوئی سمجھ نہیں آئی ولایت علی دی ہے عبادت اللہ دی ہے ولایت علی دی عبادت اللہ دی یمیا سجادی کو الٹ چکرو عبادت اللہ دی ولایت علی دی یار نہیں سمجھے اے میز این پاسوں ڈاہ گچھی تے این پاسوں اٹھو سی این پاسوں تے ڈاہ ہو سی تے یہ تکال بیٹھا سمجھے نا علی دی ولایت اللہ دی عبادت تے اللہ دی عبادت علی دی ولایت میں ہوں یہ کروں زیادہ تاری خیر خواہی نہیں کر سکتا تو ہے تیری مرضی وپار سے پجالے کی گال ہے اللہ دی عبادت علی دی ولایت ہے یہ اے دل چ نماز پڑھتا بیٹھے تا عبادت چ نئے پڑھتا پیا تا عبادت چ گاہل دنیاوی کریں دا پہیں تا عبادت چھے ستا بسترے تے پہیں تا عبادت چھے گھندہ خراٹے پہیں تا عبادت چھے
سورہ معارج دی آیت دی تاویل حقیقی والذین ہم علی صلاتہم دائمون، اللہ دے اوہے لوگ جنت ویسن سورہ معارج پڑھ گئے جڑے ہمیشہ ایک نماز وچ رہندن، یارو سر تو ٹپ گئی ہے سمجھ آ گئی میں غلطی، جڑے ہمیشہ سر جو ہے یہ نہیں سی آخیا جڑے ہمیشہ نماز پڑھ دیں صلوات ہم نہیں آتا، اللہ صلات ہم ایک صلات ایک نماز چڑھا دیں اوے تا میں مدر میں تو جا اے جنے پانچ نماز ہی پڑھے نہ کریں بادشاہ ان دے پیچھے راز ہے، حسین نہ ہوتا نماز فجر نہ ہوتی، بیٹھے ہیں نا تیرا رسول نہ ہوتا نماز ظہر نہ ہوتی، حسنین دا بابا نہ ہوتا نماز عصر نہ ہوتی، وڈی سین نہ ہوئے ہا نماز مغرب نہ ہوتی، ہونے نہ سکڑ رہا ہے حسن بادشاہ نہ ہوتا نماز عشاء نہ ہوتی، تو اے ہی میں میاں صاحب حدیث سچ پڑھے من انکارا ابا عبداللہ الحسین وَيَتَبَرَّعُ مِنْهُ صَلَاةُ الْفَجْرِ، جہرے بندے دے دل وچ حسین دا انکار ہوئے فجر علی نماز وہ بندے دے لعنت کریں دیئے رسول دا انکار ہوئے پیشیاں لی نماز ہوں بندے تے لعنت کریں دیئے، باہمیں نماز پڑھتا کھڑے نماز لعنت بھی کریں دیئے، اللہ اکبر جی اچھا ہون میاں صاحبان یہ میری سمجھ گل نہیں آئی پڑھا میں ہی دور شاہ حسین تے رسول نا لفظ من انکارا من انکارا جے انکار کیتا، علی بادشاہ دلال انکارا دا لفظ نہیں اتھے من شکا بے ولایت امیر المومنین فیتبرؤ منہ صلاۃ العصر، جہے بندے دے دل وچ علی دی ولایت تے کوئی شک ہوئے عصر علی نماز اندر دلالت کرے دی من شکا بے ولایت امیر المومنین، جے امیر المومنین دی ولایت شک کیتا عصر علی نماز، یہ جڑی قسم چاہیے سنا قرآن چ ول عصر عصر دی قسم، ہاں اتنے مولا علی دی قسم چاہیے سنا، ہاں اگلا فکر آئی شیخ وینا نے قابل غور ہے من انکر حق الزہرا سلام اللہ علیہ فیتبرؤ منہ صلاۃ المغرب، جے بتول دے حق دا انکار کیتا پتہ نہیں ہوں میں کیا آکھے تے کتھے آکھے تھک پہ تو بس کرا تو
ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੱਡੀ ਕਲ ਪਾਉਣੀ ਹੈ ਈ ਨਾਰੇ ਦੀ। ਇੱਥਾਂ ਫਸ ਵੱਜਣੀ ਹੈ ਨਾ ਰੂਹ। ਉਹ ਮਨਜ਼ਰ ਸੂਰੇ ਵਾਕਿਆ ਚ ਪੜ੍ਹ ਗਏ ਨਾ, ਕੁਰਾਨ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਔਖਾ ਮਰਹਲਾ ਹੈ ਉਹ। ਕੁਝ ਲੋਕ ਐਸੇ ਨੇ ਸਾਹਿਬ ਜਿਵੇਂ ਕੋ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਵਲ ਮਲਾਇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੇ ਤੂੰ ਐਦੀ ਹੈ ਅਖਰੇ ਜੂ ਅਨ ਫਸਕੁਮ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਹੱਥ ਵਧਾ ਕੇ ਅਕਸਰ ਆਪਣੀ ਰੂਹ ਆਪ ਕੱਢ ਲੇ। ਉਹ ਬੈਠੇ ਲਗਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਠਵੇਂ ਇਮਾਮ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਹੈ ਸਹੀ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਮਰਹਲਾ ਨੀ, ਆਪਣੀ ਰੂਹ ਆਪ ਕਿਵੇਂ ਕੱਢੇ? ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਤਾਂ ਸ਼ਿਕੰਜੇ ਦੀ ਮੌਤ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਸਹੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਿਲਾ ਰੱਖੀ ਬੰਦੇ ਹੈ, ਪਰ ਸਾਡਾ ਕਿਆ ਬਣ ਸੀ ਸਰ ਉਠਾਵੀ। ਫਰਮਾਨ ਮਨ ਖਾਨ ਯੁਆ ਵੀਨਾ ਯੋ ਤਾਲਹੂ ਬਿਵਰ ਮਿਨਲ ਜੰਨਤ ਫਯਸ਼ਮੋ ਕਾਨਾ ਹੁਣ ਨੋਸ਼ੇ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ। ਫਰਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਦਿਲ ਚ ਅਸਾਂ 14 ਦੀ ਵਿਲਾ ਹੋ ਸੀ ਮਰਦੇ ਵੇਲੇ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਉਥਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਵਧੇ ਦੇ ਹੱਥ ਵਧਾ ਕੇ ਜੰਨਤੀ ਚੂਹੇ ਗੁਲਾਬ ਦਾ ਫੁੱਲ ਤੁਰੜੇ ਦੇ ਉਹ ਮੋਮਿਨ ਕੋ ਸਿੰਘਵੇਂ ਦੇ ਮਲੂਮੀ ਵਿੱਚ ਥਿੰਦੇ ਰੂਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਗਈ ਹੈ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਾਸੂਮ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਇਹ ਤਾਂ ਗਾਲਬਨ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਕਈ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਦੱਸੇ ਜੇ ਬਈ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੰਜ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੰਜ ਮਾਸੂਮਾਂ ਨਾਲ ਮਨਸੂਬ ਹਨ, ਇਹ ਬਈ ਤ੍ਰੈ ਕਿਉਂ ਬਣੇ, ਚਾਰ ਕਿਉਂ ਬਣੇ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਯਾਦ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਹੁਣ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੁਹਰਾ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਯਾਦ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਛੇਵੇਂ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਏ ਕਿ ਅਨਜ਼ਲ ਅੱਲਾਹੁ ਅਲਾ ਰਸੂਲਿਹੀ ਕੁੱਲਾ ਸਲਾਤਿਨ ਰਕਾਤੈਨ ਰਕਾਤੈਨ, ਬਈ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲੇ ਤੇ ਹਰ ਨਮਾਜ਼ ਡੂ ਡੂ ਰਕਾਤ ਨਾਜ਼ਿਲ ਕੀਤੀ ਆਈ। ਵਦਮਾਲਾ ਇਹ ਤ੍ਰੈ ਕਿਵੇਂ ਬਣੀਆਂ, ਚਾਰ ਕਿਵੇਂ ਬਣੀਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੇ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਏ ਅਸਰ ਪੜ੍ਹਦਾ ਬੈਠਾ ਹਾਂ, ਦੂ ਰਕਤ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸਲਾਮ ਫੇਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਜੋ ਉਹੀ ਇਹਦੇ ਕਾਬੇ ਚ ਅਲੀ ਆਏ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਕਿਆ ਬੇਟਾ ਸੁਣਦਾ ਤੂੰ ਯਾਰ। ਚਲੋ ਮੈਡੀ ਅਗਲੀ ਮੈਂ ਚੁੱਕ ਹੋਏ ਸੀ ਤਾਂ ਖੈਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੂੰ ਹੀ ਅੱਜ ਹੀ ਥਾਈ ਤੇ ਮੈਂ ਹੀ ਥਾਈ, ਵਰਨਾ ਹਲਾਲ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਫੈਸਲਾ ਕਰਦੇ ਜਾ। ਸਲਾਮ ਬਲਾਮਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਬਰੀਲ ਆ ਗਏ, ਅੱਲਾ ਬਿਆ ਦੇ ਫਿਰਾ ਆ ਗਈ ਕਾਬੇ ਚ, ਅਲੀ ਦੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਤੇ ਨੂਰ ਕਾਦਾ ਵਧਾ। ਸਮਝੇ ਹੋ ਨਹੀਂ? ਹੁਣ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੱਕ ਕਈ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਮੀਨ ਕੋਲੋਂ, ਉਹ ਹਕੀਮ ਕਬੀਰਾ ਇਹ ਹੈ, ਅਲੀ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਹੋਵੇ ਰਸੂਲ ਕੋਲ ਤਾਂ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ, ਰਸੂਲ ਅਲੀ ਦਾ ਹੀ ਮੌਲਾ ਹੈ, ਅਲੀ ਦਾ ਹੀ ਹਾਕਮ ਹੈ। ਆਪਾ ਤੇ ਆਨਾ ਅਬਦੁ ਮਿਨ ਅਬੀਦ ਮੁਹੰਮਦ, ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਅਬਦ ਹਾਂ। ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਹੀ ਅਲੀ ਦੀ ਊ ਅਲੀ ਚ ਕਿਆ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ, ਅਲੀ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਚ ਅਲੀ ਮੀਆਂ ਸਜਾਦ ਕਿਆ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਸਮਝ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੈ। ਅਲੀ ਦੇ ਮੌਲਾ ਖੁਆ ਦੇ, ਅਲੀ ਦੀ ਆਮਦ ਵਾਸਤੇ ਦੂ ਰਕਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ, ਜੈਂਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਵਾਜਬ ਹੋ ਜਾਵਣ। ਤੂੰ ਕੀ ਹੋ ਜਾ ਸ਼ੀਆ, ਅਲੀ ਤੇਰੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਚਾਵੇ ਬਾਦਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਪਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਜ਼ੁਹਰ ਵੇਲੇ ਹਸਨ ਆਏ ਹੈ, ਮਗਰਬ ਬੈਠਾ ਫੜਦਾ ਹਾਂ ਬਤੂਲ ਆਈਏ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੀ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਤੇ ਇੱਕ ਰਕਾਤ ਵਧਾ,
اللہ نے علی کی تڈو زندگی تے ہے کیوں فرمایا ولی ذکر حق مصر حظ الانثیین مرد دا حصہ دگنا ہوندا ہے ود گئی ہن میرے لکھا ہے فلما سافر رسول اللہ مت رسول کو سفر در پیش تھیا ظہر کی تے اچھے رسول چار رکعت نماز ظہر جبریل آئے پیر پکڑے اللہ پی آدھی اصل ڈو ہائی نا ڈو تو استقبال کی تے ودھائیں سفر چو استقبال چھوڑ دے وہ اصل ڈو پڑھ انہیں دیگر لے آکھے اصل ڈو پڑھ شیخ بیٹھا لیا مغرب دا ٹائم آ گیا بیا مزار رسول ہاتھ چاہیں میں ایک اثر پڑھنی ہے جاندا ہاں سب بے علما کو جو سامنا ہاں آکھن لگے دو رکعت نماز مغرب قصر وقت جبریل پیر پکڑن اللہ بھی آدھے یہ اترائے پڑھ اے سفر چ اترائے پڑھ جبریل پہلے لاحق سفر چ معاف اے کیوں اترائے پڑھا اگر اللہ دے اے تری جی رکعت بطول دا حق کے تے توڑے تو محمد ہے تو ہی بطول دا حق نہیں کھا سکدا میں کو جا کے بھی جانا رہے ہاں ہوں تو آ گئے میرے یقین یہ پانچ نماز بھی صاحب نہ ہو ملا یہ اے پانچ نہ ہوں دے اچھا بالا صاحب بچہ اے ہر نماز دے جڑے ارکان ہیں یہ پنجاں تے کریمہ شاہ بنڈے ہوئے القیام رسول اللہ قیام رسول دا نمائندہ ہے ورکو امیر المومنین رکو تیرے مولا علی دا نمائندہ ہے میں دسے سا کہیں کوئی نہ وعدہ تھک پے ہو نا اے مالا تھک پے شاید راہ سیدھا کر کے پہلے لا تاکہ روح عبادات مفہوم عبادات دا علم ہوئے وقت نماز پڑھن دی چس بھئی آوے وقت عمل کرن دا لطف بھی آوے سر چاوی قیام رسول رکوع علی دا نمائندہ والقعود الحسن اے جڑا تشہد وچ باندھے ہو اے حسن دا نمائندہ وَسُجُودُ الْحُسَيْنِ ہے سجدے دا مالک حسین ہے میں مثال لا میاں ریاض صاحب نے مثال کر لینا رضا میاں کو دو مربع زمین دیتی ہاں اپنے خرچے کی دے وہاں تے کھا اصل مالک یہ ہیں ٹھیک ہے وہ وارث ہے لیکن مولا جی زندگی دراز کریں تو بعد وارث ہے نا ہاں لیکن ہوں جڑے ڈو مربے دے چکے ہیں مالک آپ ہے اللہ اکبر ہے اور ایک بندہ آ گئے میاں ریاض صاحب او فلانا موضع وہی جاد نا چاہ جیسا ڈو مربے رضا دے کولن نہیں اتوں میں کوں پانچ من فٹی چاہیے کہ بابا او میں دتی بیٹھا رضا میاں کو میں او کو آہدا میں او کو آہدا تے کو دے دے سی ہن ہے اصل مالک
आधा क्यों पे अपने नीते दी लाज़ सुना और चूंकि सजदे दा मालिक है हुसैन ई वास्ते भावे मोहम्मद ही सजदे थोवे ते हुसैन बाहे रहे तो सिर चाह नहीं सकदा قیام رسول دا نام آئندا رکو شاباش دونوں نال گل جلدی سمجھ جاندی علی دا نام آئندا قعود اے بانا مولا حسن دا نام آئندا سجدہ ای واسطے اساں تے جڑا سجدے دے ادب دی 72 شین دے 60 جیم دے 3 دال دے 4 تے گول ہے دے 5 بڑھتا ہی میں آج حسین مالک ہوئے سجدے دا میرے دیکھیں تے نیت اے نمائندہ بطول دی ہاں نہ اغرا کے اللہ دی قسم نہ تالیے نہ خطیبانہ حاشی آرائیے نہ رنگا میزیے اہل بیت دی کتاب وچ پڑھایا ہویا ہے الفاظ جڑے تساں تے منتقل کھڑا کرے گا ہیں سوال تھے نیت بطول کو کیوں نہیں تھی گئی ہے فرمایا دو وجہ ایک تھا انما الاعمال بالنیات عمل دی مدار نیت تے نیت ٹھیک تا عمل ٹھیک بطول راضی تا عمل قبول اللہ عظمت جو ہے تے دوجا چوں کے پتول پردا دار ہے لوشا قیام ہی نظر آن دے میں بھی ایسا با گیا تے اکثر دے سر چٹا گیا قیام دس دے رکوع ہی نظر آن دے سجدہ ہی نظر آن دے قعود ہی نظر آن دے نیت تے اے نہیں پردا دار جو نیت کرن والے کوئی نظر نہیں آندی اللہ ہاں بس تھکنا نہیں چند منٹ عبادت اللہ دی گل بول تو نہیں گئی ولایت علی دی ولایت علی دی عبادت اللہ دی یعنی عبادت دا نام ولایت ہے حیرانی والی گل ہے بھائی عبادت وچ عبادت نہ ہوئے جنا ولایت ہے عبادت مطلب اگر یہ عبادت کوئی نہیں تو وہ کہی عبادت ہے آ بے پاسو نکھالا جنا میاں صاحب مکے چ ٹرن لگا نا رسول آخری حج ویلے پہلا حج ہی ہوا اس تے آخری بھی ہوا جے کوئی جدر ودا دن تے ایویں گال تھوڑی تھوڑی پھیلی ہے اوئے لگ دے علی دی ولایت دا اعلان کرو گے ہوں میں تیرا تھکیڑا نہیں لہا سکتا تھکیا میں آپ تے کروں بہت زیادہ لاہور ٹورا تو ود لاہور وال ہاں میں لفظ بھی جیسا وصول آپ کریں مطلب ان کہتے علی دی ولادت اعلان کریں دے چکتا نہیں ایک وفد آئے حضور پوچھے کیوں آئے ہو سرکار سنے سے جو علی دی ولادت دا اعلان کرنا لے وے تو سن رسول فرمایا وقت پھر اسیں ناراضی نہ تھی ہوئے بادشاہ کالے ہیں لوگ حدیث الاسلام ہیں یعنی نمے نمے مسلمان تھے ہوئے تے لوگ چی میں کوئی آپ پہ کرنے دن بھئی نبوت ہی انہی گھر رہے چھے تے ولایت ہی انہی گھر رہے چھے یہ علی دی بجائے کہیں بے کچھ اب بڑا ہوا تے ان دی ولایت دے اعلان چھے کروا تے ہر کوئی راضی اور اللہ جانے میں آسے رسول کیا آکھیا جو فوراں آیت رتھی سورہ یونس موجود پڑھ گنی قال الذين اور یاد ہی من کان یرجو لقاء ربه جڑا اپنے رب دی ملاقات چاہندے او عمل صالح کرے یاد ہے بھر گئی ہے آیت رتھی قال الذين لا یرجون لقاءنا تے بے قران غیر هذا او بدل ہو اے محمد
جہے سالے نال ملاقات نہیں کرنا چاہتے وہ یہ آدھے قرآن بدل دوں بیٹھے لگے گئے ہو کال نزینا لا یرجون لقاءنا جڑے ساری ملاقات دی امید نہیں رکھتے وہ چاہتے قرآن بدل دوں ولایت علی دی اللہ دے قرآن بدل دوں معلوم تھی علی دی ولایت صرف عبادت ہی نہیں قرآن ہی علی دی ولایت ہے اللہ اکبر یہ تو میں تک ہوں اشرے دی ایک مجلس سے جس سے علی دی ولایت دا اعلان تھیا تو میاں مدر میاں سجاد اون میرے آیت ہے اذان من اللہ و رسولہ الی الناس یوم الحج الاکبر اللہ دے حج اکبر دیہڑے اللہ دی طرف اذان ملی ہے تے رسول دی طرف اذان ملی ہے ولایت علی دی ہے اللہ دے اج اذان ملی ہے اذان ہی علی دی ولایت قرآن ہی علی دی ولایت عبادت ہی اللہ علی دی ولایت ہاں ہاں اچھا ایمان اللہ سو ایک بندہ میرے یاد ایک وقت دو رکعت یا چار رکعت نماز پڑھ دے تے ایک بندہ اوہی وقت اذان نہیں دے گندے نماز ہی پڑھ گندے سارا قرآن ہی پڑھ گندے اللہ دی حقیقی عبادت ہی کر گندے اجر دا حقدار کیڑا ہے یہ نہ چاہے سارا کچھ کیتے تو یہ کوئی تو بولے ہو میں تو کوئی سمجھاون کی کوشش کھڑا کرنا جڑا علی دی ولایت بغیر نماز کھڑا پڑھ دے چھڑا ٹکرا کھڑا مرے دے تے جے علی دی ولایت دل وچ بھاوے ایتھا ہی چپ کیتی بیٹھے اللہ لکھدا پے قرآن بیٹھا پڑھ دے اللہ سمجھ آئیے گل ہے حالت ہی جی اللہ قرآن بھاوے تو جس حالت ہی جی گال آ گئی آنکھاں اچھا او گال لکائی کھڑا وہ جڑی آنکھیں ہم بھائی دعا کرائے جو میں کو اندر دا غضنفر اجازت دے بے وہ حال ہی کوئی نہیں کیتی تے پتہ نہیں کر سکتا یا نا بارہ سال اٹھاویں تو دل ایک سور شاہ نے جفکوں جو آخسی تے ایک منٹ تے نہیں جھولی ہوئی میرے سینے جڑا کچھ ہے اور موالی دی امانت ہے بے شرط کہ موالی ثابت تک کرے جو میرا حق کے میں کڑے ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے جو میدان قیامت ہے ایک بندہ آسی تیرے گیارہویں امام دی روایت پڑھی ہے میں تن تے چھڑا کفن ہو سے نام ہے عمل اللہ اکبر میں کوئی عزت ہے تو کہتا میرے ہر دلان دے میرے پر نکلن میں خود اور شاہکار دی مستی اچ میں پرواز ہونا چاہتا کوئی عمل پر لے نہیں خالی پر جی اکثر مالک اینا کیا کرنے اللہ سے ملائکتی اخر ہو الى زاویت المحشر خبردار اچھی جگہ گالی نہ کرائیں دلال محشر دے ہیں کونے جی کو کھڑا دے ہو اینا فیصلہ میں کرنے اللہ اکبر جاگی حلال زیادہ فارغ تھی سی اللہ یا جڑے رہے ہوندی مسجد ہو سی اچھی ہاں عبد المومن اینا حسناتوں کا اور نیکیاں کی تھا ہی نہیں اور بنا رہے کو غزل فر نکر ہے سنائے تو آج سنے سی جڑے حق آئے تیل دے موتی چنن تے خریدن دا ہنر جان دے ہو عمر لکھا ہے ربنا لیسا ہی حسنات
پالنے والے یہ تو میں کہ شرمندگی آخری جکی کیتی کرا میں نے پلے کوئی نہیں کہ کوئی نہیں اللہ سے علم تعارف نہ کہا سنات نہیں انی عارف ہو لگا تے کو تیری نیکی بھول گئی ہے میں کو تو یاد ہے میں کو تو یاد ہے سما یو تھا بن حسنا دے پھر میزان وہ میں سے میزان لگ سی تے اون دے چ اللہ نے کیا سٹنا شروع کرے سی ہاں اے ڈھگ لگدا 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 آسمان تو تے نکل وے سی محشر حیران ہے تے او بندہ ہی پریشان ہے جو مالک تو کریم ہے پر میں کو تو اپنی کوئی ہک لے کے یاد کوئی نہیں تے مکانے چ نہیں پیان دیا میرا خیال ہے تم ہی تھک پائے تو میں بس نہ کر رہا مالک میں کو تو ہک لے کے بھی یاد کوئی نہیں تے اے امبار لگتے پہ یہ کیا سن غزل فرق بات سوچی علی کیا ہے علی دی بلا کیا ہے اللہ سی ہر تذکر تھا لاکی تا اخا کا فلان المومن فضحک تا فی وجہی حبن لکا لہو لے علی ابن ابی طالب اور یاد ہے فلانے سال تو ٹپیا میں نام ہے تیرے سامنے ایک مومن آئے او کو دیکھ کے چھڑا کھل پیا ہمیں ہی واسطے جو علی دی ولایت رکھ دے چھڑا ہس پیا ہمیں مسکرایا ہمیں ہی واسطے جو ان دل چ علی دی محبت ہے اللہ دے تیری اوہ نیکی میں اپنے کو رکھ دیا ہے ولم ازل عربی ہاں ان کو پلے داریاں ہونے پہاڑ بڑھ گئے نی جنا علی دی ولاد وہابے چھڑا مومن کو دیکھ کے ہس پومن دا اے انجام ہے تے علی تیری عبادت جا آوے تو بسم اللہ کر کے جی اکھی تلاوے ہو نمازا کیا ہو جا سکتا درود چپڑوں مل کے بابا دے بلند کچھ لطف ہے یا وقت ضائع ہے خوش رہو آباد رہو مالا تسا سب دی عبادت قبول فرماوے بس زیادہ پڑھ کے تے تھوڑا جا گیا پڑھنے زیادہ رہا لمبا چوڑا نہیں بھائی اے سوچ کے دو جملے میں کروں سن کے نہیں جو اگلے سال عمر ہو سی جڑا ہو سی آج دا رومن اوہی دا جڑا موجود ہے ہاں مسلسل بارہ دی تیرے شہر چ مہمان رہی ہے علی دی وچڑی ہاں جی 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 میں تو نسا آیا نا چند رات دی تھا یہ اج ان کی سواری بھی تیار ہے باقر دا بابا رات رواں والا تھوڑے چ کتنا ہی موجود ہے مرد سنا ہے میں کروں پر چاہے باقر دے بابے کو تو مستورات سنن میں کروں پر چاہے میں لاؤن دی امڑی کو ہاں میں تیرے مزاج کی آزمائش کی تلافسا تھا تیری سوچ تو پہلے میں ممبر خالی کر رہے سا لوگ گن دن نہ مکانیاں وزاداروں بیٹا ہمیں دنی بڑا سخت ہے کوئی شک نہیں قیامت تو بڑا نہیں ہے لیکن دامی آلے نیاڑے ہیک ہیک شہید دی لاش آدھی رہی ہے وارے وارے تے یارہ محرم کو 72 لاشاں سیدانیاں دے سامنے ہاں اللہ اکبر
العظمت اللہ میں جی میں کتاب اچ پڑھے کوئی اج کروں تو میں کڑی میں سنن لگے ہوں تعداد یاد کوئی نہیں جتنے مجل سے وڑیا سن چکے ہو کلے رنگا میں جی نہیں کیتی جڑا کچھ پڑھتا کتاب وہ سنے نا مکانیا کو چوٹ دیا چوٹ بیبیاں جب مقتل چاہیں نا علماء ربانی یہ نہیں میں لکھے ہر سین ہی میں لتھی ہے محمل تو جو عباس گھوڑے تو لتا اللہ اکبر اللہ اکبر ہاں میں تیرے مزاج کو آزمین رکھنا یہ جانتا جو مومن کا دل بڑا نرم بڑا نازک ہے یہ چوٹ لگی تے سارے نے گڑ ہاتھ جوڑی کھڑا تاری قوم دا چھوٹا جیا وکیل حقیر جیا خادم مذہب آل محمد دا اس سجاد دے صدقے میں کو معاف کرے سا جے زیادہ چوٹ لگ ونجے شوہر دی لاش تے زوجہ پتر دی لاش تے ماں برا دی لاش تے بھیڑ اور لفظ میں یاد کراونے اکھ دا وضو تے آف کراونے بئی قیامت اے ترٹیے میں سیدانی آئی مقتل چل سوائے شبیر دے تیرے مولا حسین دا سردہ بھی آرے جوار شمر ملون کٹے باقی شہیدان دے سردہ بھی کو نہیں کٹے گئے میں کو عباس دے علم دی قسم میں کو بطول دے نکھے پاسے دی قسم باقی سارے سارے اونوے لے کٹے گئے جڑے دے سیدانی آئی مقتل چل موجود ہیں میں آنکھ چھوڑے میں کوشش کی تھی اشارہ کراں میں واللہ کوشش کی تھی ہم جو بلا اشارہ مکانی سمجھن مگر تو سا سمجھا نہیں اور یہ واسطہ میں کچھ جو کتاب ہے چھے ہوئے سنا ماں عباس دا سر ام کلثوم دی جھولی اچ کٹے نے اکبر دا سر لیلا دی آغوش اچ کٹے نے قاسم دا سر فروا دی جھولی اچ کٹے نے اللہ اکبر العظمت للہ ہاں مہتم ہی کریں دے بھائیو بین ہی کریں دے بھائیو تو نے ہاں کہا نہ میرے تو سوال کروا جو غزل پر بھیرا میں دے سر کٹین دے رہے بھیڑی چھڑایا نہیں پترا دے سر کٹین دے رہے ماما بچایا نہیں اور بابا گھر بچین دے نے ہتھا نال جنہیں دی مہنگا آل کھڑا کرے نہ ہاتھ پسے گردن زینب مدینہ تو دیکھ کے آدھے رہی ہے نانا دین تیرا بچہ زینب دا کچھ نہ رہا اللہ اکبر اللہ اکبر بس جو جنہیں دی اکھ دا مقدر ہا وہ وضو کر چکی ہے چھوڑے نہ بھی ہاں میں پہلے آکھا بھائی درازی روائے زیادہ وقت نہیں میرے کو تفصیل پڑھ نہیں مل سکتا ہکو جملہ آہدا سارے ودے چوں ہک ودہ ایڈا اوکھا شیخ مین آلے ہو کربلا دی زمین ہلیے آسمان کمبن عرش ہلیے پتہ میں کہنا ودہ چار سال دی بطول جڑا بابے نال ودہ کیتے ہیں سکینہ دا حسین نال بھی دا ہاں جڑا روڑ دنیت دے بیٹھے ہمارے لفظ سمجھان دی کوشش کرے بابی دی لاش دے لینے آئیے بس موچ نکلے آبا تا بابا حسین دی لاش ہاتھ کھولے مکانیوں لوواری سکینہ کو حسین دی لاش مہیے چکی دے ایک اوہلے جنا شمر دور لہا وڑائے انہیں بابے دے پاسے دوری آئی دیکھ یارہ محرم کو ویدا دے میں دے بس ادھا منٹ میں باقی پڑھنے میں نے دیکھ جا سمجھا بھی گال حسین باہی کھولن سکینہ سینے دکھ ڈٹھیے سجے کھپے باہی دا حسار ہلکے جا حسین باندھ چکی دے سکینہ کو شمر نکارے دے چوٹ ماریے
تریٹ بیبیاں معاملہ تے سوار تھی گئے شمر آخر سکینہ کو چھوڑ بابے دی لاش روکیا دے یا شیخ اترکنی فی حاضر سہرا ان آنو میں تو لیسا دمی فی اونا کے کا میں کوئی تھا ہی کربلا چھوڑی ون جب میں جنگل اچھ ماری گئی تو میں نہ خون تیری گردن اچھ نہ ہو سی میں کو بابے دے لاش تو جدا نہ کر اور میں کو نہیں پتا جو پتھر کی تھا گوش کی تھا میں ہی میں پڑے ای حرامی چال ہی شامی سجے چال ہی بندے کوشش کی تھی حسین دے ہاتھ نہیں کھل دے اور پڑھا جا فکرہ سن سکتے چالی شامی بلن شمیر حسین باہی نہیں کھلے دا شمیر آدم میں نے کول نسخہ موجود ہے ہونے کھلے سی ای حرامی کوئی شاہ ہتھ چاہیے اکبر دے بابے دے زخمی ہتھا دے تازیاں نے مارنے شروع کی تھے حسین چھوڑے تھی کو چھوڑے تھی کو حسین دے واہی نہیں چھٹا اور اللہ واسطے میں کو معاف کرے سے ای کتے دے پتر ایک تازیانہ سکینہ دی کمر تے مارے کمر تے تازیانہ لگ رہا حسین واہی گاڑی کی دل لاش حلیے زینب میں